بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. اللہ کو زار. جس انسان نے قرض نہیں دیا ہے تو اس کی روح قبر میں نہیں جاتی ہے، اور اگر آخر تک ادا نہ کیا جائے تو کیا یہ روح قبر میں نہیں جاتی؟ کیا اس طرح کی کوئی بات ہے؟ نہیں، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. روح تو قبر میں جاتی ضرور ہے، لیکن روح تو قبر میں جاتی ضرور ہے، لیکن اس بندے کے جو بھی خیر ہے وہ اس بندے کو نہیں ملے گا جب تک کہ قرض کی ادائیگی نہیں ہوتی. اگر شہید ہے، جانتے شہید کون ہوتا ہے؟ جو میدان جنگ میں اللہ تعالیٰ کے دین کی سر بلندی کے لیے اپنا سر کٹوا دیتا ہے. اگر اس پر کوئی قرض ہے اور اس نے قرض نہیں دیا، جان بوجھ کے نہیں دیا، دے بھی سکتا تھا نہیں دیا، تو اس کی شہادت لٹکی ہوئی ہے. اس شہادت کا اجر اسے نہیں ملے گا جب تک اس کی طرف سے قرض کی ادائیگی نہیں ہوگی. جزاک اللہ. اگر زکوٰۃ کو ادا کرنے میں ایک سال سے زیادہ وقت لگ جائے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون.